محمد تسلیم اختر صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں، کسی مسجد میں تراوی کی نماز مائک سے پڑھائی جائے جس کی آواز سارے محلے میں جاتی ہو تو کیا ایسا کرنا درست ہے؟ اس سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، لہذا ایسا نہیں کرنا چاہیے. اب مائک کی اسپیکر کی آواز اتنی ہی رکھنی چاہیے جتنے اس کے پاس افراد ہیں. یہ بعض مساجد میں باقاعدہ رواج ہو گیا ہے، خصوصاً قرآ حضرات اس بات کو بہت پسند کرتے ہیں کہ ان کی جو طبی آواز ہے اس سے کئی گنا اچھی آواز بن کر ابھرے اور لوگوں کو اچھا لگے، تو اچھی بات ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو تنگ بھی کرتے رہیں. تو اس سے لوگوں کو، محلے والوں کو تکلیف ہوتی ہے، تو جس سے تکلیف ہوگی وہ گویا کہ ایذائے مسلم ہے، ایذائے مسلم حرام ہے. اور اپنی آواز کو اچھا بنا کے پیش کرنا ایک مستحب کام ہے، تو مستحب کام کے لیے آپ حرام کام کا ارتکاب نہیں کر سکتے. اتنی آواز رکھیں کہ مسجد کے اندر اندر گونجے، مسجد سے باہر نہ جائے وہ آواز.